روز و شب کا یہ سلسلہ ختم ہونے میں نہیں آتا۔ اے گردش ایام، تیری کوئی انتہا بھی ہے؟ چار سال اس وادی فنا میں، اس اجڑے دیار میں جو کبھی انسانی زندگی کے حسین ترین خوابوں کا مرقع تھا، اور اب بو مشغال کی بستی، اس مرحوم دنیا میں تنہا 4 سال، اس گھاٹی کے اوپر اس کٹیا میں تنہا 4 سال۔ آہ میرے رب، یہ انتظار کی گھڑیاں کب کٹیں گی؟ یہ آواز، یا اللہ، یہ کیا ہے؟ آہ میرے رب، کیا یہ ممکن ہے؟ میری آنکھیں مجھے دھوکہ تو نہیں دے رہی؟ اب کیا ہوگا میرے رب، اب کیا ہوگا؟ کیا کہوں، کدھر جاؤں؟ وہ آئے گا، وہ دیکھے گا، مجھے دیکھے گا، مجھے نہیں، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ اوہ میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ نقاب میں اس کے اصرار پر بھی اپنے چہرے سے نہیں ہٹاؤں گی۔ میرے رب، اب کیا ہوگا، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ یا اللہ، یہاں آئے؟ عجیب بات ہے، یہاں کوئی بھی نہیں دکھائی دیتا، مگر وہ شخص کہتا تھا کہ تم یہاں موجود ہو، مگر تم نے جواب تک نہیں دیا اور نہ دروازہ کھولا۔ کیا بات ہے، گونگی تو نہیں ہو تم؟ نہیں۔ تم ہی وہ عورت ہو؟ کون عورت؟ میں اس وادی سے آیا ہوں۔ بس وہیں کھڑے رہو، میرے قریب مت آنا۔ عجیب عورت ہو، مجھے گھور کر مت دیکھو۔ تم دیکھنے میں دہقانی عورت معلوم ہوتی ہے، پھر تم نے چہرے پر نقاب کیوں ڈال رکھی ہے؟ بس قریب مت آنا میرے۔ اگرچہ تمہاری وضاقت دیہاتی عورتوں کی سی ہے، مگر لب و لہجہ ویسا نہیں ہے۔ تم ادا شناس آدمی معلوم ہوتے ہو، مگر تم غلطی پر ہو۔ تک یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی کہ تم مجھ سے اتنے خوف زدہ کیوں ہو۔ بس وہیں سے بات کرو، میرے نزدیک مت آنا۔ عجیب حواس باغ عورت ہے، سمجھتی میں تجھے کھا جاؤں گا؟ کھا جائے گا مجھے؟ سن، میں تجھے دکھ دینے نہیں آیا۔ وہاں نیچے اس وادی میں دکھ درد کے بہت سے ہوش شبہ نظارے دیکھ چکا ہوں، اب مجھ میں اور دکھ دیکھنے کی اور جھیلنے کی طاقت نہیں ہے۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ اس لیے کہ مجھ سے تیرے پاس آنے کو کہا گیا ہے۔ میرے پاس؟ ہاں۔ کس نے بھیجا ہے تمہیں میرے پاس؟ تیرے خاوند نے۔ میرا کون خاوند؟ ہاں، اس وادی میں۔ میرا کوئی خاوند نہیں۔ تیرا خاوند نہیں ہے تو تو؟ میری شادی نہیں ہوئی، میں بن بیاہی ہوں۔ تو پھر مجھے اس آدمی کے انداز گفتگو سے غلط فہمی پیدا ہوئی ہوگی۔ ہاں، اس ویران اور سنسان وادی میں دور دور تک زندگی کے آثار دکھائی نہیں دیتے۔ اگر کہیں
کوئی رمق اس کی باقی ہے تو وہ نزا کے عالم میں گرفتار ہے۔ تم دونوں نسبتاً ایک دوسرے کے قریب رہتے ہو، غالباً ایک دوسرے کو جانتے بھی ہو، اس لیے میں یہ سمجھا کہ شاید تم دونوں یہاں اکٹھے رہتے ہو۔ ہاں میں سمجھتی ہوں۔ اسی شخص نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے، میں نے جو بھی سوال اس سے کیا اس نے یہی جواب دیا کہ اس سے جا کر پوچھو، اس سے وہاں اس ٹیلے پر، وہ سب کچھ جانتی ہے، وہ تجھے بتائے گی۔ تنہا یہاں رہتی ہوں، میرا کوئی نہیں ہے۔ آج 4 برس کے بعد تم پہلے آدمی ہو جس نے میری دہلیز پر قدم رکھا ہے۔ 4 برس کیا مطلب ہے تمہارا؟ تو نے 4 برس اس انداز سے کہا جیسے خدا جانے کتنی صدیاں بیت گئیں۔ نادان اجنبی، تم سمجھتے ہو 4 برس تھوڑے ہوتے ہیں؟ 4 برس، صرف 4 برس؟ ذرا میری مفارقت کا اندازہ کر۔ مجھے اس محبوب سرزمین سے جدا ہوئے 10 برس بیت چکے ہیں۔ 10 برس؟ ہاں ہاں میں جانتی ہوں، میں سمجھتی ہوں، مجھے تم سے کل بھی ہمدردی ہے۔ تم کیا جانے اس کے کیا معنی ہوتے ہیں 10 برس؟ ہاں سوچ کر رونا آتا ہے۔ میرا انفوان شباب تھا، یہ اقلیم جو اس وقت موت کی نیند سو رہی ہے، زندگی کی دل فریبیوں سے مالا مال تھی۔ نہ ہی تو مجھ سے عشق تھا اور میں 1000 جان سے اس پر قربان تھا۔ ناہید، ناہید جمال بانو، اس خطے میں شاید کوئی ایسا نہیں ہے جو اس کے نام سے واقف نہ ہو۔ ہاں ناہید، وہاں پہاڑ کے دامن میں، وہاں جہاں آپ صرف ایک جھلسا ہوا کھنڈر سا باقی ہے، وہاں اس کے محل کے مینار دور دور تک فادی کے سبزہ زاروں مسکراتے ہوئے مرغزاروں پر درخشاں اور حکمران دکھائی دیا کرتے تھے۔ میں جانتی ہوں، ناہید کے باپ کو ناہید سے بے حد محبت تھی اور یہ محل اس نے ناہید ہی کے لیے تعمیر کرایا تھا، اسی لیے اس کا نام ناہید محل رکھا گیا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب طبل جنگ نے مجھے عرصہ کارزار میں طلب کیا تو میں ناہید سے الوداع کہنے کے لیے آیا، وہاں پہاڑ کے دامن میں ناہید محل کے پائیں باغ میں، چنار اور بلوط کے پیڑوں کے نیچے، اشتیاق اور الفت کی الوداع۔ ہاں نارنجی کے شکوفے جوبن پر تھے، ساری فضا ان کی مہک سے جھوم اٹھی تھی، طلوع آفتاب کی کرنیں محل کے جھروکے کی مرمری جالیوں میں سے چھن چھن کر، ناہید کے آریز گلگوں کو دعا دشا کر رہی تھی، اور اس کے لب خاموش اور اس کی پلکیں بھیگی ہوئی تھی۔ معلوم ہوتا ہے تمہیں اس محبت رفتہ کی بعض باتیں خوب یاد ہیں۔ ہاں جیسے کل کی بات ہو، مجھے یاد ہے ناہید نے الوداع کہتے ہوئے مجھ سے پیمان کیا تھا کہ جب تک تم لوٹ کر نہیں آتے میں یہیں جھروکے میں بیٹھی تمہاری راہ دیکھا کروں گی، اور جب تم واپس آؤ گے تو مجھے ایسا ہی پاؤ گے جیسا چھوڑ کر جا رہے ہو۔ ہاں تمہارا نصیب اچھا تھا۔ نصیب؟ میں نے 9 برس تڑپ تڑپ کر اور سسک سسک کر بے رحم دشمن کی زنجیر غلامی میں گزارے ہیں۔ 9 برس دشمن کے جور و ستم کے گھاؤ ابھی تک میرے جسم و جان پر گندا ہے، گندا گھاؤ۔ میرا دل تمہارے لیے دکھتا ہے۔ وہ طویل اور ختم نہ ہونے والی راتیں جن کا ایک ایک ثانیہ اس خیال سے عذاب جاودان بن گیا تھا کہ ناہید
اس جھروکے میں بیٹھی میرا انتظار کر رہی ہوگی اور سوچتی ہوگی کہ آخر مجھ پر کیا گزری کہ میں نے پھر خبر تک نہ لی. وہ سوچتی ہوگی میں نے لوٹنے میں اتنی دیر کیوں لگا دی. وہ سوچتی ہوگی میں زندہ ہوں یا مر گیا. شاید وہ یہ سوچتی ہو کہ میں نے اسے فراموش تو نہیں کر دیا. ہاں, فراموشی محبت کی موت ہے. فراموش میں اور ناہید کو فراموش کر دیتا. ناہید کو, اس ناہید کو جس کی یاد ہی میری زندگی ہے. تم اسے بے حد چاہتے ہو. میں اس پر دل و جان سے قربان ہوں. دس برس کے بعد میں لوٹ کر آیا ہوں تو یہاں کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. نہ وہ ناہید محل, نہ وہ سنگ مرمر کا جھروکا, نہ وہ پانی باغ, نہ چنار اور بلوط کے پیڑوں کے وہ جھنڈ جن کے سائے میں ہم ایک دوسرے سے ملا کرتے تھے, اور نہ نارنجی کے وہ شگوفے جن کی مہک سے فضا جھوم اٹھا کرتی تھی. ناہید محل کی جگہ اب صرف ایک سنسان خاموش کھنڈر پر ایک ہیبتناک دھندار جس کے ایوانوں میں بکولے ناچتے ہیں, جس کے جھروکوں کی مرمری چالیوں میں سے پھٹکی ہوئی روحوں کے بین سائیں سائیں کرتے پھرتے ہیں. کہیں بھی زندگی کا نام و نشان تک نہیں. مجھے بتاؤ یہ سب کائنات کیا ہوئی؟ اس بستی کے خوش و خرم لوگ کہاں چلے گئے؟ نہ ہی جمال بانو کہاں ہے, اس کے قدم و حشم کہاں ہیں؟ وہ ہیبتناک جھریوں کا مارا مسخرو بوڑھا کون ہے جو ان ویران کھنڈروں میں جھلسی ہوئی لکڑیوں کے پیچھے رینگتا پھرتا ہے, اور جس نے مجھے اس کٹیا کا راستہ بتایا اور تمہارے پاس آنے کے لیے بھیجا؟ جھریوں کا مارا مسخرو ہیبتناک بڈھا, تمہارے لفظوں سے بے دردی کی بو آتی ہے. تمہارے لہجے میں اتنی تلخی کیوں ہے؟ اگر بڑھاپا اتنا ہی ہیبتناک ہے تو اس میں ہمارا کیا اختیار؟ انسان ہمیشہ ایک حالت پر نہیں رہتا. مگر اس شخص کے بڑھاپے کو دیکھ کر وحشت ہوتی ہے. وہ انسان نہیں ہے, چلتی پھرتی ممی دکھائی دیتا ہے. اس کی خلیز چھوارا سی جلد کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کسی مردہ جانور کو برسوں مرتبان میں کیمیابی اجزاء کے اندر محفوظ رکھنے کے بعد باہر نکال کر چھوڑ دیا گیا. اس کی آنکھیں ایسی ہیں جیسے بہتے ہوئے دو ناسور, اس کے بال جیسے مکڑیوں کے جال ہیں, اور اس کی بولی ایسی بدسوت اور سمخراش ہے جیسے صاف کیوں نہیں کہتے میری آواز کی طرح, جیسے پھٹی ہوئی بین کی صدا. ہاں نہیں, میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا. مجھے افسوس ہے اگر میں نے نادانستہ طور پر تمہاری دل شکنی کی ہے, کوئی خیال نہ کرو. بات یہ ہے کہ میں ایک قسمت کا مارا محروم مایوس انسان ہوں. معلوم نہیں کیوں میری زبان سے بعض اوقات بے اختیار ایسے تلخ کلمات نکل جاتے ہیں. معلوم نہیں کیوں میں نے گزشتہ دس برس میں ایسے ایسے دکھ جھیلے ہیں کہ مضبوط سے مضبوط انسان کی انسانیت بھی مسخ ہو جاتی. مگر اس تمام دکھ درد کے امتحان میں میرا صرف ایک سہارا تھا, اس حسن جمال کا بےہم تصور جس سے دنیا کا یہ محبوب گوشہ آباد تھا. ناہید, ناہید کی محبت اس سرزمین کے مسکراتے ہوئے چمن اور سبزہ زار, یہاں کی شبنمی صبح اور یہاں کی معطر شام. اکثر اوقات جب میں دشمن کا جور و ستم سہتے سہتے زندگی سے مایوس ہو جایا کرتا تھا
کہ اس حسن و راحت کا تصور میرے خستہ و مجروح جسم میں زندگی کی ایک نئی لہر دوڑا دیا کرتا تھا۔ میں سمجھتا تھا اس حسن فروزوں کو زوال نہیں ہے، یہ حسن فروزہ ہے، مگر اب جدھر بھی نگاہ اٹھتی ہے شکست و ریخت کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ جو چیز ہے بدصورت، بد منظر، اوف، ہے بدناک طور پر بد منظر۔ یہ صحیح ہے کہ میں ایک ضعیف اور بد منظر عورت ہوں، تاہم اگر میں نہ ہی جمال بانو ہوتی تو اتنا تم سے ضرور کہتی کہ رابے، تمہیں مجھ سے اتنی محبت نہیں جتنے میرے حسن و جمال سے ہے، یا اس چیز سے جسے تم میرا حسن و جمال کہتے ہو۔ تم میرا نام جانتی ہو؟ ہاں رافے، تمہارا نام اس جگہ کون نہیں جانتا۔ اور یہ الفاظ جو ابھی تم نے دہرائے ہیں، تمہیں مجھ سے اتنی محبت نہیں جتنی میرے حسن و جمال سے ہے، یا اس چیز سے جسے تم میرا حسن و جمال کہتے ہو، یہ الفاظ تو نائب نے اس وقت مجھ سے کہے تھے جب میری اس سے نسبت ہوئی تھی۔ معلوم ہوتا ہے اپنی کمسنی کے باوجود وہ دانش مند عورت تھی۔ اجنبی، تم بہت دیر سے مجھ سے کلام کر رہے ہو، اس عرصے میں تم نے بہت ساری باتوں کا تذکرہ کیا، مگر اپنی محبوبہ ناہید جمال کے انجام کے متعلق تم نے ابھی تک کسی قسم کے تردد یا کسی خاص دلچسپی اور اشتیاق کا اظہار نہیں کیا۔ معلوم ہوتا ہے تم ناہید جمال کے انجام کے متعلق اتنے متردد نہیں ہو جتنے اس ہلاک زدہ دیار کی بے جمالی اور بدصورتی کے متعلق۔ عورت، تیری گفتگو کے انداز سے گستاخی برستی ہے، تو کون ہے مجھے یہ طعنہ دینے والی؟ مجھے معلوم نہیں تھا یہ تمہاری دکھتی رگ ہے، مجھے اپنے طنز سے معاف رکھ۔ میں نے طنز نہیں کیا، شکوہ کیا ہے۔ ابھی تک یہ غرور و تکبر تمہارے سر سے نہیں گیا، تم نے 10 برس بے رحم دشمن کی چکی پیسی ہے، اس اطلاع اور آزمائش کے بعد بھی تم نے رحم اور صبر و تحمل سے کام لینا نہیں سیکھا۔ یہ باتیں مجھ سے کیوں کہہ رہی ہے؟ کیا مطلب ہے تیرا؟ کیا میرے سر میں غرور نہیں آ سکتا؟ تم نے مجھے بڑھاپے اور بدروئی کا طعنہ دیا ہے۔ تمہیں یاد ہے جب تم یہاں سے سدھارے تھے تو تم ایک بانکے تیکھے جوان رانا تھے، تمہاری آنکھوں میں گلابی ڈورے بقفشاں رہتے تھے، اور جب تم پائیں باغ تخلیوں میں ناہید سے اظہار عشق کیا کرتے تھے تو وہ نہ جانے کس مناسبت سے تمہاری بےقرار آنکھوں کو پردہ برانداز آنکھیں کہا کرتی تھی۔ کیا بے درد اجنبی، اب تمہارے شباب کی وہ رانائیاں کہاں ہیں؟ تمہاری آنکھوں کی وہ سحر ترازیاں کیا ہوئیں؟ پھر اے مسافر، تم کس برتے پر مہجبینوں سے التفات کی امید رکھتے ہو؟ وہی الفاظ، پردہ برانداز آنکھیں، بالکل وہی الفاظ، میری ناہید کے اپنے الفاظ۔ عورت، تو ناہید کی کہی ہوئی باتوں کو کس طرح جانتی ہے؟ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جب تم پائیں باغ کے جھروکے میں ناہید سے الوداع کہنے آئے تھے تو آخر شب کی تخلیوں میں اس نے تمہارے کان میں کیا کہا تھا۔ پردیسی، تمہیں یاد ہے اس نے کیا کہا تھا؟ کیا راز ہے؟ کون ہو تم؟ نقاب چہرے سے ہٹا دو، میں تمہاری صورت دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک ضعیف اور بد منظر بڑھیا کی مجھائی ہوئی صورت دیکھ کر کیا کرو؟ میں نے کہہ دیا میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ بس مجھ سے دور رہنا، میری صورت اب نقاب کشائی کے قابل نہیں ہے۔ ضرور دیکھوں گا، نقاب ہٹا دو تم۔ بس میرے قریب مت آنا، ورنہ میں نتیجے کی ذمہ دار نہیں ہوں۔ سن، میں معلوم کرنا چاہتا ہوں تو کون ہے۔ میں کون ہوں؟ میں جواب کیوں نہیں دیتی؟ کون ہے تو؟ تو کون ہے؟ بس وہی رہنا، ورنہ خیر نہیں تمہاری۔ کیا معما ہے یہ؟ مجھے دھمکی دیتی ہے؟ مجھے تم پر ترس آتا ہے اجنبی۔ تو عجیب غریب عورت ہے میرے رب، خدا جانے میری طرف سے تیرے دل میں کیا بات بیٹھ گئی ہے، تو نقاب ہٹانے سے گریز کیوں کرتی ہے؟ کس بات کا خوف ہے تجھے؟ مجھے کیا خوف ہو سکتا ہے؟ خوف تو تمہیں ہونا چاہیے اجنبی، تمہیں۔ مجھے؟ مجھے
کیسا خوف؟ وبا. وبا؟ ہاں سفید وبا. سفید وبا، یہ کیا کہا تم نے؟ سفید وبا. وبا یہاں اس وادی میں؟ ہاں اسی مردم خور بابا نے تو اس حسین خطے کو خاک سیاہ کر دیا ہے. کب؟ کیسے؟ مجھے معلوم نہیں تھا. تمہیں اور تمہارے ہراس کو دیکھ کر مجھے دکھ ہوتا ہے جنبی. یہ مرض یہاں کیسے آن پہنچا؟ چار برس ہوئے اس وبا نے ہماری حسین وادی کو کہیں سے تاک لیا. پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا، جو کچھ یہاں کے باشندوں پر گزری ہے، اس کا تذکرہ احاطہ بیان سے باہر ہے. جو لوگ جان سے گئے بہت ہی خوش نصیب تھے، جو باقی بچے ان سے تو موت کو بھی دہشت ہوتی ہوگی. کھالیں مردہ چمڑے کی طرح مرچھا کر ان کے ڈھانچوں پر لٹک دیں. اکثر لوگوں کے حلق میں شکاف پڑ گئے، ان کی آوازیں پھٹ کر بگڑ گئیں، صورتیں مسخ ہو کر ایسی ہیبتناک اور ناقابل شناخت ہو گئیں کہ عزیز کو عزیز سے خوف آتا تھا. جیسے وہ غریب بڈھا جسے تم نے کھنڈروں میں رینگتے دیکھا ہے. یہاں تک ہے نبی کہ بچے تفلی میں بڈھے دکھائی دینے لگے اور جوان رانا سینکڑوں برس کے بوڑھے. کیسا ہیبت ناک سانحہ ہے، سن کر روح لرز جاتی ہے. تو کسی نے اس آفت سے نجات نہیں پائی؟ نہ ہی جمال بانو، اس کا کیا ہوا؟ نہ ہی جمال بانو، سب سے پہلے تو یہ بلائے بے درما نہ ہی جمال بانو ہی پر آ کر نازل ہوئی تھی. نہ ہی پر؟ وہ روز پائے باغ کی بارہ دری میں بیٹھ کر پہروں آتے جاتے مسافروں سے جنگ کے حالات سنا کرتی تھی کہ شاید اسے اپنے محبوب کی کوئی خبر مل جائے. ایک دن ایک مسافر اس کے پاس آیا جو کسی دور دراز علاقے سے چل کر یہاں پہنچا تھا. وہ بارہ دری کے فرش پر دو زانو بیٹھا اپنے سفر کے حالات نہ ہی کو سنا رہا تھا کہ دفتن اس مرض کا دور اس پر پڑا اور ہماری حسین وادی پر ہلاکت کے دروازے کھل گئے. وہی مسافر ہی وبا کہیں سے اپنے ساتھ لے کر آیا تھا. ہاں وہ مسافر نہیں تھا، ہمارے لیے موت کا فرشتہ تھا. مگر ناہید کا کیا ہوا؟ سب سے پہلے ناہید ہی پر اس وبا نے وار کیا. نائی جمال، تباہی کا سبب؟ محل میں وبا کی بہت شدت تھی، وہاں سے کسی کا جابر ہونا ناممکن تھا. اس لیے ناہید نے اسے تلف کرنے کا حکم دے دیا اور ناہید محل کو جلا کر راکھ کا ڈھیر کر دیا گیا. خدا بندہ، تو پھر وہ زندہ ہے؟ میری ناہید زندہ ہے تو پھر وہ دنیا کے کسی گوشے میں بھی کیوں نہ ہو، میں اس کا کھوج نکالوں گا. تمہارا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ. دل کو سہارا دے، میری جان نزار کو تسکین عنایت کر، مجھے صبر کی قوت اور تسلیم و رضا کی معرفت سے آراستہ کر تاکہ اس امتحان میں میرے قدموں کو لغزش نہ ہو اور رافع کو اس بات کا شعور عطا کر کہ وہ محرومی اور مجبوری میں بھی اس چیز کی قدر کر سکے جو تابد اسی کی ہے.
میں رخصت نہیں ہوا تھا، دروازے کی آڑ سے تمہارے الفاظ سن کر رک گیا۔ میں پھر پوچھتا ہوں تم کون ہو؟ تم نے مجھے سخت الجھن میں ڈال رکھا ہے۔ یہ الجھن میری پیدا کی ہوئی نہیں ہے۔ ہاں میں معلوم کرنا چاہتا ہوں تم کون ہو۔ میرے قریب مت آنا۔ تم میری بات کا جواب دینے سے کیوں کتراتی ہو؟ مجھ سے اتنی خوفزدہ کیوں ہو؟ تم اپنے چہرے سے نقاب کیوں نہیں اٹھا؟ مجھے زیادہ مجبور نہ کرو۔ میں نے تمہارے الفاظ سن لیے، تم نے مجھے اپنی دعا میں کیوں شریک کیا؟ میری ناکام زندگی سے تمہیں کیا نسبت ہے؟ مجھے اگر تم میرے دکھ درد کی ہنسی نہیں اڑانا چاہتی تو خدا کے واسطے مجھے بتا دو کہ حقیقت کیا ہے۔ حقیقت؟ ہاں، تمہاری باتوں سے میں نے محسوس کیا ہے کہ تم سب کچھ جانتی ہو لیکن ظاہر کرنے سے گریز کر رہی ہو۔ نہیں، میرے قریب مت آنا۔ اور کچھ نہیں تو صرف اتنا بتا دو کہ ناہید زندہ ہے یا نہیں، میں تم سے کچھ اور نہیں مانتا۔ مجھے کیوں دکھ دے رہے ہو؟ جب میں تمہارے پاس آنا چاہتا ہوں تو تم ہراساں ہو کر مجھ سے دور کیوں چلی جاتی ہو؟ بس میرے پاس مت آنا۔ صرف ایک بار نقاب اٹھا کر مجھے اپنا چہرہ دکھا دو۔ میں تمہاری منت کرتا ہوں، مجھے اپنا چہرہ دکھا دو۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ اگر میں نے اپنی نقاب چہرے سے الٹ دی تو شاید تمہیں ناہید کا جمال نظر آ جائے گا؟ نادان، یہ محض تمہاری بھول ہے۔ تو پھر تم کون ہو؟ جب تک میں خود تمہیں اپنا نام پتہ نہ بتا دوں، میرا چہرہ دیکھ کر تم کیسے معلوم کر لوگے کہ میں کون ہوں؟ میں پہچاننے کی کوشش کروں گا۔ ناہید کی خدمت میں 20 یوں کنیزیں ہوا کرتی تھیں، اگر ان سب کی شکل و صورت بابا سے محفوظ بھی رہی ہوتی تو آج اتنے برسوں کے بعد تمہیں کس کس کی جان پہچان رہتی۔ مگر اس بلائے آسمانی نے تو لوگوں پر وہ قہر ڈھایا ہے کہ لاکھوں میں شاید ایک بھی ایسا نہ ہوگا جس کی شکل و شباہت اس کے دست پر سے بچ گئی ہو، اور جو لوگ بابا کی زد میں آ گئے ان کی تو یہ حالت ہے کہ ماں بچے کو، بھائی بہن کو، اور شوہر اپنی زوجہ کو شناخت کرنے سے عاجز ہے۔ خدایا، پھر اجنبی تمہاری شناخت یہاں کیا کام کرے گی؟ ہاں ٹھیک کہتی ہو۔ تم ابھی ایک شخص کو وہاں نیچے پہاڑ کے دامن میں کھنڈروں کے آس پاس بھٹکتا ہو دیکھ کر آئے ہو نا؟ ہاں وہ بڈھا۔ تم شاید ابھی تک اسی غلط فہمی میں ہو کہ وہ ایک دست و پا بریدہ پیرے ست سالہ ہے جو اپنی زندگی کے دن پورے کر رہا ہے۔ وہ انسانی گوشت پوست کا ایک محیب کھنڈر۔ مگر رافع، اس کا سن تم سے زیادہ نہیں، اور تمہارا شمار تو چشم بدور ابھی تک جوانوں میں ہے۔ میرا ہم سن ہے وہ؟ ہاں وہ؟ مجھے اس کی حیات کے تصور سے خوف آتا ہے۔ پھر تم میری صورت دیکھ کر کیسے بتا سکو گے کہ میں کون ہوں؟ تو تم بھی تم شاید سمجھتے ہو کہ میں بھی ایک عمر رسیدہ اور ضعیف و ناتواں بڑھیا ہوں، تاہم اگر ناہید جمال بانو یہاں ہوتی تو وہ تمہیں بتا دیتی کہ اس کے اور میرے حسن و جمال اور سن و سال میں ذرہ برابر فرق نہیں۔ ناہید تمہیں جانتی تھی؟ ہاں، اس لمحے یہ تصور شاید تمہارے لیے دشوار ہو، تاہم آج سے صرف 4 برس پہلے میں بھی ایک حسین عورت تھی۔ ناہید جمال بانو کی طرح میرے حسن و جمال کا شہرہ بھی دور دور تک تھا۔ تو پھر تم کون ہو؟ ایک زمانہ تھا کہ اگر تم مجھے دیکھ پاتے تو میرے اور ناہید کے درمیان کسی قسم کا امتیاز یا انتخاب کرنا تمہارے لیے دشوار ہو جاتا۔ اور تم بتاتی کیوں نہیں ہو کہ تم کون ہو؟ لیکن اب تو اس حسن و خوبی کی راہ بھی یہاں باقی نہیں ہے۔ اب اس بات سے کیا حاصل کہ میں کون ہوں؟ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ تم کون ہو۔ بس اب مجھ پر رحم کرو اور مجھے میرے حال زار پر چھوڑ دو۔ میری بات سنو تم اب، اور اذیت نہ دو۔
عجیب عورت ہے، اذیت۔ میں نے تجھے کون سی اذیت دی ہے؟ اوہ شافع، کیوں زخموں کو کریت رہے ہو؟ ساری ہلاکت اور تباہی جو تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، یہ بھی تو تمہاری محبت کا ایک عطیہ ہے۔ اب مجھے اور دکھ نہ دو، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ کیسی صبر آزما عورت ہو تم شافع، صبر اور آزمائش کے الفاظ تمہاری زبان پر زیب نہیں دیتے۔ بس مجھے ترغیب میں نہ ڈالو، میں نہیں چاہتی میری زبان سے ایسی کوئی بات نکل جائے جسے سن کر تم شرمسار ہو جاؤ۔ نہیں نہیں، میں یہ نہیں چاہتی۔ اچھا، لیکن جب اس دیار میں تمام بشری زندگی کا خاتمہ ہو چکا ہے تو تم یہاں تنہا کیوں رہتی ہو؟ مجھے رافع کا انتظار تھا۔ کس کا؟ تمہارا۔ میرا؟ ہاں رافع، میں نے 10 برس تمہاری واپسی کے انتظار میں گزارے ہیں، زندگی کے نہیں، زندگی نما موت کے 10 برس۔ اور اب اگرچہ کہنے کو میں زندہ ہوں، مگر اور ہر اعتبار سے میرا شمار زندوں میں نہیں، مردوں میں ہوتا ہے۔ تو نے میری جستجو کی آگ کو اور بھڑکا دیا ہے۔ عورت تو سر تپا اسرار ہے، تو نے بہت دیر سے مجھے حیرت اور الجھن میں ڈال رکھا ہے، بتاتی کیوں نہیں تو کون ہے؟ رافع، بتاتی کیوں نہیں کہ تو کون ہے؟ بس یاد رکھو، میرے قریب مت آنا۔ میں دریافت کیے بغیر تجھے نہیں چھوڑوں گا، تو کون ہے؟ میں موت اور ہلاکت کی ایک پتلی ہوں۔ رافع، مجھے ہاتھ نہ لگانا، ہرگز ہرگز میرے پاس نہ آنا۔ میں کہتا ہوں نقاب ہٹا دے۔ رافع، مجھے اپنی صورت دکھا۔ یاد رکھنا رافع، میں اس آگ کی ایک دبی ہوئی چنگاری ہوں جس نے ہمارے حسین دیار کو جلا کر راہ کر دیا۔ مجھ سے اپنا دامن بچاؤ، مجھ سے دور رہو، دور۔ میں پوچھے بغیر نہیں رہ سکتا، مجھے بتا، مجھے بتا میری اور ناہید کی زندگی سے تجھے کیا نسبت ہے؟ تو کون ہے؟ تجھے میرا انتظار کیوں تھا؟ میں بتاتی ہوں، میرے قریب مت آنا۔ یہ دراصل یہ ناہید جمال بانو کی خواہش تھی کہ میں اس کٹیا میں تمہاری واپسی کا انتظار کروں، اور جب تم آؤ تو اس کا ایک پیغام تمہیں پہنچا دوں۔ پیغام؟ ناہید کا پیغام؟ ہاں، وہ شخص جسے تم نے کھنڈروں میں بھٹکتے دیکھا ہے نا، اسے بھی ناہید ہی کا حکم تھا کہ وہ نیچے وادی میں تمہارا انتظار کرے، اور جب تم یاہو جلال کے کارناموں سے فراغت پا کر بخیر و عافیت واپس وطن لوٹ آؤ تو تمہیں میرے پاس اس کٹیا میں بھیج دے۔ وہ شخص؟ ہاں، اس نے واقعی وفاداری کی لاج رکھ لی۔ 4 برس سے وہ اور میں اس ویران اور اجاڑ وادی میں تمہاری راہ تک رہے رافع، وہ نیچے پہاڑ کے دامن میں اور میں یہاں اس کٹیا میں۔ شکر ہے کہ اللہ نے ہم لوگوں شکر ہے کہ ہم لوگوں نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ عورت تو بےہودہ باتوں میں وقت ضائع کرنا خوب جانتی ہے، اگر اتنی سی بات تھی تو تو نے پہلے ہی کیوں نہیں بتا دیا کہ تیرے پاس میرے لیے ناہید کا دیا ہوا ایک پیغام موجود ہے؟ وہ پیغام کیا ہے؟ ناہید اس وقت کہاں ہے؟ اس پر کیا افتاد پڑی؟ بولتی کیوں نہیں، مجھے بتا۔ میں بہت دیر سے تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر تمہارا ذہن کچھ قبول ہی نہیں کرتا، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ تو کہنا کیا چاہتی ہے؟ ناہید سچ کہا کرتی تھی کہ جب تک حقیقت بے نقاب ہو کر تمہارے سامنے نہ آ جائے تم اسے قبول کرنے سے ہمیشہ گریز کرتے رہتے ہو۔ اسے مجھ سے یہ شکایت رہتی تھی کہ میرا دل و دماغ حقائق کی تلخی و ناسازگاری کا حریف نہیں ہے، اور اسی لیے کمزوری کی اس تہمت کو غلط ثابت کرنے کے لیے تم نے میدان جنگ کا راستہ لیا، تاکہ تم اپنے سپاہیانہ کارناموں سے ناہید پر ثابت کر سکو کہ حقائق سے گریز کرنے کی جو شکایت اسے تم سے رہتی ہے وہ غلط ہے، اور تم دراصل بڑے جری اور بہادر آدمی۔ مگر ناہید کو تمہارے سپاہیانہ تم تراک اور جدال و قتال کے ہنگاموں سے کیا غرض تھی؟ وہ تو فقط تمہاری بالا و شیدہ تھی، تم نے اس پر قناعت نہ کی،
اور چاہا کہ وہ تمہاری جگہ ایک دیوتا کی پرستش کرے جو خطا اور نسیاں سے مبرہ ہے. لیکن تجھے یہ باتیں کیسے معلوم ہوئیں؟ میں ناہید کے بہت قریب اس کی مخصوصوں میں تھی. اس کا کوئی راز مجھ سے پوشیدہ نہ تھا. یہ کب کی بات ہے؟ جب مرض اپنا کام کر چکا تھا اور ناہید چلنے پھرنے سے بھی معذور ہو گئی تھی تو وہ پہروں اپنے بچھونوں پر پڑے پڑے مجھے اپنے دکھ سکھ کا حال سنایا کرتی تھی. تجھے اور کیا کچھ یاد ہے؟ ایک دن اس نے مجھ سے کہا کہ میں نے شب الوداع رافع کے آگے بہت آہفزاری کی اور اسے سمجھایا کہ یہ محض شہرت اور ناموری کی حوث ہے جو تجھے کھینچ کر یہاں سے لیے جا رہی ہے. مگر اس کا دل نہ پسیجا اور وہ مجھے روتا چھوڑ کر چلا گیا. جب وہ تمہارا تذکرہ لے کر بیٹھ جاتی تھی تو اس کے کملائے ہوئے چہرے پر تبسم رقصہ ہو جاتا تھا اور وہ ایک نرم اور خوابناک آواز میں تمہاری گزری ہی باتوں اور پرانی ملاقاتوں کا اشتیاق بھرا بیان مزے لے لے کر دہرائے کرتی تھی اور یہی باتیں کرتی کرتی سو جاتی تھی. اور یہی باتیں کرتی کرتی سو جاتی تھی. معلوم ہوتا تھا کہ تمہارے مزاج اور کردار کی ایک ایک ادا اسے حفظ ہو چکی تھی. تمہارے چہرے پر جذبات کا رقص, تمہاری آواز کا ترنم, تمہاری تقریر کا زیر و بم, ایک ایک تفصیل اسے یاد تھی, گویا تم ابھی اس کے پاس سے اٹھ کے گئے ہو. جب تک وہ روز رات کے وقت ان تمام باتوں کا ایک ایک کر کے وظیفہ نہ کر لے اسے نیند نہیں آتی تھی. ایک دن حسن و جمال کا تذکرہ کرتے کرتے ناہی کہنے لگی, میں نے رافع سے کہا حسن و جمال ناپائیدار چیز ہے, اس کا کیا اعتبار؟ ممکن ہے جب تم پلٹ کر آؤ تو مجھے ایسا نہ پاؤ جیسا اب دیکھتے ہو. تو رافع نے کہا, نہیں ناہید, میری نظر میں تم ہمیشہ وہی رہو گی جو اس وقت ہو. میرا وہ شے نہیں جسے زوال ہو. ہاں مجھے یاد ہے. پھر جب اس ظالم مرض نے اس کے تن بدن کو جھلس کر مسخ کر دیا تو اس نے آنسو اپنے مرجھائے ہوئے رخساروں سے پوچھتے ہوئے مجھ سے کہا کہ اگر اب رافع میری صورت دیکھ لے تو اس کے دل پر کیا گزرے. کیا اب بھی وہ مجھ سے یہی کہے گا کہ ناہید تم میری نظر میں وہی ہو جو پہلے تھی؟ میں اس امید پر کیسے تکیہ کر لوں؟ نہیں نہیں نہیں, ممکن ہے مجھ پر ترس کھا کر یا میرا دل رکھنے کے لیے وہ ایسا کہتے, مگر میں جانتی ہوں وہ اس سانحے کے بعد پھر کبھی اشتیاق اور الفت کی نگاہ سے مجھے نہیں دیکھ سکے گا. کبھی نہیں دیکھ سکے گا, کبھی نہیں. عورت تیرے الفاظ زہر حلال میں بجے ہوئے نشتر معلوم ہوتے مجھے. تم کیا جانو وہ وقت ناہید پر کتنا بھاری تھا. اپنی حالت کے تصور سے اس غریب کی روح کانپ کانپ جاتی تھی. در و دیوار اسے کاٹنے کو دوڑتے تھے, پہاڑ سی کالی راتیں کاٹے نہ کرتی ہیں اور خدا کے سوا کہیں کوئی آسرا دکھائی نہ دیتا تھا. اس بے پایا یاس اور نا امیدی سے ہار کر ناہید بار بار ہاتھ ملتی اور پہلو بدلتی, مگر اسے کسی کروٹ چین نہیں تھا. رو رو کر اس کے آنسو بھی خشک ہو چکے تھے. اور اب آنسوؤں کے بدلے اس کی بے نور آنکھوں سے خون بہنے لگا تھا. ناہید, ناہید. میں اسی وقت سمجھ گئی تھی کہ یہ ناہید اور اس کی مختصر اور نامراد زندگی کی آخری گھڑیاں ہیں. شکریہ گمنام عورت, میں نے تیرا مطلب سمجھ لیا ہے. تو نے ایک نہایت مشکل اور نازک پیغام کو بڑے سلیقے اور ہنر مندی سے بیان کیا ہے. عزیز اجنبی, مجھے بے حد افسوس ہے کہ میرا تذکرہ سن کر تمہیں اتنا دکھ ہوا اور میں اپنے پیغام کو تمہارے لیے کسی صورت سے کم ناخوشگوار بنانے میں کامیاب نہ ہو سکی. افسوس میرا رواں رواں بابا سے ملوث ہے, ورنہ
اس وقت میرا جی چاہتا تھا کہ بڑھ کر اپنے ہاتھ سے ان آنسوؤں کو پوچھ ڈالوں جو تمہارے رخساروں سے ڈھلک رہے، کیونکہ میں جانتی ہوں اگر ناہید اس وقت یہاں موجود ہوتی تو وہ ایسا ہی کرتی۔ شکریہ، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تم واقعی ناہید کو اتنا چاہتے ہو؟ میرے زخموں کا مذاق مت اڑا، نمک پاشی مت کر۔ خدا حافظ، رخصت ہونا چاہتا ہوں میں۔ ٹھہرو رافے، لمحہ پر اور ٹھہرو۔ کیا کہنا چاہتی ہو؟ تمہارے چلے جانے سے پہلے ایک بات میں تم سے ضرور پوچھنا چاہتی ہوں۔ کون سی بات؟ کیا ناہید کا اندیشہ صحیح تھا کہ اگر تم اس ہیبت ناک تغیر کے بغیر اسے دیکھ لیتے تو تمہاری محبت بھی اس کے صدمے سے جانبر نہ ہو سکتی؟ کیا کہا؟ ہیبت ناک تخیر، مجھے کچھ سجھائی نہیں دیتا، میرا دماغ اس وقت کام کرنے سے عاجز ہے۔ تم غالباً ابھی تک اس تغیر کے بارے میں کوئی صاف اور واضح تصور اپنے ذہن میں قائم نہیں کر سکے۔ اچھا تو لو، میں اپنی نقاب ہٹا کر تمہیں دکھاتی ہوں۔ رافے، مجھے دیکھو۔ اللہ، کیسی کریش، کیسی ہولناک صورت! یہ کیا ہے؟ اپنا چہرہ ڈھک لو، ڈھک لو۔ رافے، تم نے حقیقت کا مشاہدہ کیا؟ حقیقت؟ تو کیا ناہید، ناہید بھی؟ ہاں، ناہید، ناہید! اس کا اندیشہ صحیح تھا، حرف پہ حرف صحیح تھا۔ مجھے بتا سکتی ہوں اس کا مزار کہاں ہے؟ مزار وہاں رافے، وہاں بائیں باغ کی بارہ دری کے قریب، چنار اور بلود کے سایوں میں، جہاں سنگ مرمر کا جھروکا ہوا کرتا تھا، اور جہاں ایک دن جب نارنگی کے شگوفے جوبن بھر گئے اور فضا ان کی مہک سے جھوم رہی تھی، اور طلوع آفتاب کی کرنیں جھروکے کی مرمری جالیوں سے چھن چھن کر ناہید کے عارض گلگن کو دو آتشہ کر رہی تھی، تو تم اسے الوداع کہنے آئے تھے، اشتیاق اور الفت کی الوداع۔ وہی نافے، وہی۔ اب میں اسے تلاش کروں، مجھے یقین ہے، مجھے یقین ہے جب میرا گزر اس کی آخری آرام گاہ کے قریب ہوگا تو میرا دل خود بخود گواہی دے دے گا کہ وہ یہاں پر دفن ہے۔ مہربان خاتون، خدا حافظ۔ رافے، میں جانتی تھی تمہاری محبت اس ہولناک حقیقت سے جاپت نہ ہو سکے گی، لیکن رافے، اس نے جمال ناپائیدار ہے، عارضی ہے، محض عارضی۔ رافے، کاش تم اس ناہید کو دیکھ سکتے،
جو تمہارے انتظار میں آج تک ڈھینگ ڈھینگ کر زندہ ہے. ایک بار, صرف ایک بار کہہ دو ناہید, تو میری نظر میں وہی ہو جو پہلے تھی. سن رہے ہو رافے؟ رافے, رافے.